نحمده ونصلي على رسوله الكریم اما بعد ہیپی لائف چینل کے معزز سامعین و ناظرین اور امت محمدیہ کی مقدس ماؤں بہنوں اور بیٹیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتا ہوں کہ آپ جہاں پر بھی ہوں گے اللہ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے اور دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہمیشہ صحت و سلامتی کے ساتھ پیار و محبت والی خوشی والی اتفاق و اتحاد والی زندگی عطا فرما کر اللہ تبارک و تعالی زندگی بھر آپ کو کسی کا محتاج نہ فرمائے آمین۔ پیارے سامعین و ناظرین بہت ساری ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں اور بہت سارے ہمارے بھائی لکھتے رہتے ہیں کہ ہمیں کوئی مختصر سا عمل اور وظیفہ بتلائیں اور ایسا عمل اور وظیفہ ہو جو مجرب بھی ہو مکمل بھی ہو تام بھی ہو اور جس کو پڑھنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی ہماری دعائیں قبول فرمائے ہم جلد اپنے مقاصد کے حصول میں کامیاب ہو جائیں۔ تو پیارے سامعین و ناظرین آج میں آپ کو وہ عمل اور وہ وظیفہ بتلانے لگا ہوں جس پر آپ کا ٹوٹل 5 سے 10 منٹ صرف ہوں گے لیکن اتنا مبارک مجرب آزمودہ عمل اور وظیفہ ہے۔ پہلے نمبر پر نماز کے اہتمام کریں، نماز کی پابندی کریں، رزق کے حلال کمائیں کھائیں، اوڑھنے پہننے کی پابندی کریں، حسب توفیق صدقہ خیرات دیں اور حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی کا اہتمام کریں۔ سب سے پہلے نمبر پر کوئی بھی ایک وقت مختص کریں، اول اور آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اس کے بعد حسبنا اللہ ونعم الوکیل یہ ایک تسبیح پڑھیں، دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص قل ہو اللہ احد یہ ایک تسبیح پڑھیں، چاہے ہر دفعہ بسم اللہ پڑھیں یا ایک ہی مرتبہ پڑھ لیں، اور تیسرے نمبر پر یہ اسماء الحسنہ ہیں، کوشش یہ کریں کہ یہ 313 مرتبہ پڑھ لیں، اگر وقت نہیں ہے تو صرف ایک تسبیح، یا اللہ یا احد یا صمد یا وہاب، یا اللہ یا احد یا صمد یا وہاب، اللہ تبارک و تعالی ہر نعمت سے آپ کو نوازیں گے، مال دولت صحت ہر چیز سے اللہ تبارک تعالی آپ کو نوازیں گے، اور اگر کوئی آپ کا پیارا بیمار ہے اور وہ پڑھنا چاہتا ہے تو اس کے ساتھ یہ بھی شامل کریں، یا اللہ یا احد یا صمد یا سلام یا وہاب، یا سلام بھی آپ پڑھ سکتے ہیں صحت کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہماری جملہ پریشانیوں کو، امت محمدیہ کی جملہ پریشانیاں ہیں بیماریاں ہیں تمام پریشانیوں اور بیماریوں کو اپنے فضل و کرم سے دور فرمائے۔ میرے جتنے سامعین اور ناظرین ہیں ان کے رزق میں، جاب میں، ملازمت میں، بزنس میں، کاروبار میں اللہ تبارک و تعالی دن دوگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ تبارک و تعالی آپ کی اولادوں کو نیک صالح بنا دے، آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، اگر آپ کی اولاد نہیں ہے اللہ آپ کو نیک صالح صحت مند اور لمبی عمر والی اولاد اور اولاد نرینا عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی اچھے خاندانوں میں اور اچھی فیملیوں میں آپ اور آپ کے پیاروں کی، آپ کی اولاد کی شادی بیاہ اور نکاح کے بندوبست فرما دے، اللہ تبارک و تعالی ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنے چینل ہیپی لائف کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اللہ حافظ۔